अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, मौत बरहक है, हर जिंदा शय को मौत का मज़ा चखना है। कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, हर जिंदा शय को एक ना एक दिन मौत का मज़ा चखना है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, कुछ मौत ऐसी होती हैं जो कि इंसान को नसीहतों के साथ साथ बहुत सारे सबक दे जाती है, जो इंसान ज़िंदगी भर याद रखता है। एक ऐसा ही वाक़या अल्लाह के एक जलीलुल क़द्र वली हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दौर में भी हुआ। एक बंदे की मौत का ऐसा अजीब वाक़या जो शायद आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगा, हैरानी में डाल देगा। तो मेरी आपसे इतनी सी गुजारिश है, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह के एक बड़े ही बरगुज़ीदा वली हैं। आप फरमाते हैं कि एक रोज़ मदीना मुनव्वरा की जामा मस्जिद में मैं बैठा हुआ कुछ बातें कर ही रहा था कि एक नौजवान खूबसूरत लिबास फ़ाक़रा पहने हुए वहाँ पर आ गया और साथ में उसके चंद यार दोस्त भी थे। मैंने वाज कहा और वाज में ये भी बयान किया कि बड़े ताज्जुब और अफसोस की बात है कि ज़ईफ़ कवि की नाफरमानी करता है। ये सुनते ही उसका रंग जर्द हो गया और उसी वक्त वो चला गया। फिर अगले रोज़ आकर अव्वल सलाम अलैकुम की और फिर 2 रकात नफिल पढ़कर मेरी मजलिस में बैठ गया और कहने लगा, ऐ सिर्र सख्ती, मैंने कल तुमसे ये सुना था कि तुमने कहा था ज़ईफ़ कवि की नाफरमानी करता है, तो इसका मतलब क्या है? हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मौला यानी खुदावंद करीम से ज़्यादा कोई कवि नहीं और बंदे से ज़्यादा कोई ज़ईफ़ नहीं, लेकिन ये फिर भी उसकी नाफरमानी किए जाता है। ये सुनकर वो उस रोज़ तो चला गया, लेकिन अगले रोज़ आया तो फ़कत 2 सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे। दोस्तों में से कोई भी साथ न था। आगे सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वो मुझसे पूछने लगा कि अल्लाह तबारक व ताला के पास पहुँचने का कौन सा रास्ता है। मैंने कहा, अगर तुम इबादत करना चाहते हो तो दिन के रोज़े रखो और रातों को नमाज पढ़ो, और अगर महज अल्लाह तबारक व ताला को चाहते हो तो उसके सिवा हर चीज़ को छोड़ दो और मस्जिदों और वीरानी जगहों पर रहा करो। चुनांचे वो ये कहता हुआ खड़ा हो गया कि कसम है उस पाक ज़ात की, कसम है खुदावंदे करीम की, मैं मुश्किल ही से रास्ते को तय करूँगा। थोड़े दिनों के बाद मेरे पास चंद लड़के आए और पूछने लगे, अहमद कातिब को क्या हो गया है? मैंने कहा, मैं तो उसको जानता भी नहीं। हाँ, एक ऐसी सिफत का आदमी मेरे पास आया था, ना मालूम कौन था, और ऐसी चंद बातें मुझसे पूछकर चला गया। अब उसका हाल मुझे भी मालूम नहीं कि कहाँ है और कैसा है। उन्होंने कहा, अच्छा, हम तुम्हें अल्लाह की कसम दे जाते हैं कि जब तुम्हें उसका हाल मालूम हो हमें ज़रूर खबर देना। उसके बाद 1 साल तक मुझे उसकी कोई खबर न लगी। एक रोज़ ईशा की नमाज के बाद मैं अपने घर में बैठा हुआ था कि यकायक किसी ने दरवाजे को कुंडी खटखटाई। मैंने अंदर आने के लिए पुकारा तो वही नौजवान आ निकला और मेरी पेशानी पर बोसा देते हुए उसने कहा, ऐ सिर्र सख्ती, जैसा अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया की गुलामी से मुझे आज़ाद कर दिया है, वैसा ही मुझे दोज़ख की आग से आज़ाद कर दे। मैंने उसे देखकर अपने एक दोस्त को इशारा कर दिया कि अब उनके घर जाकर उनको खबर कराओ कि तुम्हारा आदमी आ गया है, वो शख्स आ गया है जिसका तुम यहाँ पर पूछने आए थे। वो उसी वक्त गया। उसके जाते ही उसकी बीवी उसके बाल बच्चों को लिए हुए वहाँ पर आ गई। उसका एक बच्चा जेवर वगैरह पहने हुए था। उस बच्चे को उसकी गोद में डालकर वो कहने लगी, ऐ मेरे शौहर, तुमने अपने जीते जी ही मुझे बेवा बना दिया और इन बच्चों को भी यतीम कर दिया। उस जवान ने मेरी तरफ देखा और कहा, ऐ सिर्र सख्ती, तुमने ये क्या बेवफाई की? फिर बीवी बच्चों से कहा कि कसम है खुदा की, बेशक तुम मेरे दिल के फल और मेरे दिली महबूब और प्यारे हो। मेरी औलाद मुझे तमाम मखलूक से ज़्यादा प्यारी है, लेकिन क्या करूँ? इस सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने मुझसे कहा कि अगर तुम अल्लाह को राज़ी रखना चाहते हो तो उसके सिवा तमाम अशिया क़ताए ताल्लुक़ कर लो। ये कहकर बच्चे पर जो जेवर वगैरह थे उतार लिए और बीवी से कहने लगा कि ये जेवर वगैरह तुम गरीबों, मिस्कीनों, यतीमों में तकसीम कर दो। मेरी कमली में से थोड़ा सा फाड़ कर मेरे बच्चे के बदन पर डाल दो। बीवी ने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं अपने बच्चों को ऐसी हालत में देखना नहीं चाहती, और बच्चों को उससे छीन लिया। जब जवान ने देखा कि उसकी बीवी ने मुझसे मुंह चढ़ा लिया है, फौरन खड़ा हो गया और कहने लगा कि उस रात को तुमने मुझसे अपने अल्लाह की याद भी न करने दी। और इतना कहकर वो शख्स उसी वक्त वहाँ से निकल कर चल दिया और घर में रोने पीटने का शोर मच गया।
پھر اس کی بیوی جاتے ہوئے کہہ گئی کہ اگر پھر آئے یا تم کہیں خبر سنو تو مجھے ضرور اطلاع کر دینا۔ میں نے کہا انشاءاللہ، اگر کہیں معلوم ہوا تو خبر کرا دوں گا۔ ایک عرصہ دراز کے بعد ایک بڑھیا میرے پاس آئی اور کہا اے سر سختی، مقام شونیزیہ میں ایک لڑکا حضور کو پوچھتا تھا۔ حضرت سر سختی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں اس مقام پر پہنچا، وہاں پر گیا تو وہی لڑکا، وہی نوجوان لڑکا وہاں پر پڑا ہوا تھا۔ سر کے نیچے ایک کچی اینٹ رکھی ہوئی تھی۔ میں نے سلام کیا، سن کر فوراً اس نے آنکھیں کھول دی اور کہنے لگا اے سر سختی، تمہارا کیا خیال ہے؟ اور کہنے لگا اے سر سختی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کیا میری خطائیں معاف ہو جائیں گی؟ تو حضرت سر سختی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہاں۔ تو وہ شخص کہنے لگا کیا میرے جیسوں کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے؟ تو حضرت سر سختی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہاں۔ تو کہنے لگا میں تو گناہوں میں غرق ہوں۔ تو سر سختی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا وہ گناہوں میں غرق ہونے والوں کو بھی بچا لیتا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا میرے ذمہ تو بہت سارے لوگوں کے ظلم اور لوگوں کے حق ہیں۔ تو سر سختی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اس سے کہا حدیث شریف میں یہ آیا ہے کہ خود جس نے توبہ کر لی قیامت کے دن اسے اور اس کے حقداروں کو بلایا جائے گا اور انہیں یہ حکم ہوگا کہ تم اسے چھوڑ دو اور اس کی طرف سے اللہ معاوضہ دے گا۔ پھر اس نے کہا اے سر سختی، میرے پاس کچھ گٹھلیوں کی بکری کے چند درہم ہیں، جس وقت میں مر جاؤں تو جس چیز کو میرے واسطے ضرورت ہو اسی میں سے خرید کر میرا کفن دفن کر دینا اور میرے گھر والوں کو خبر نہ کرنا، ورنہ وہ حرام کی کمائی میں سے کفن خرید کر میرا کفن بدل دیں گے۔ میں اس کے پاس تھوڑی دیر بیٹھا رہا، اس نے آنکھیں کھولی رکھی اور یہ پڑھا جس کا ترجمہ تھا یعنی عمل کرنے والوں کو ایسے ہی اجر کے لیے عمل کرنے چاہیے۔ پھر اچانک اس کی روح پرواز کر گئی اور وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا۔ حضرت سر سختی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی بتائی ہوئی جگہ سے وہ درہم لیے اور جس چیز کی ضرورت تھی خریدنے گیا۔ ابھی واپس آ ہی رہا تھا، میں نے دیکھا کہ لوگ گھبرائے آ رہے تھے۔ میں نے کہا خیر تو ہے؟ تو وہ کہنے لگے ایک ولی اللہ کا وصال ہو گیا ہے، ہم اس کے جنازے کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں۔ خیر میں نے آ کر اسے غسل دیا اور ہم سب نے نماز پڑھ کر اسے دفن کر دیا، اور وہ لوگ جو ولی اللہ کے جنازے کی بات کر رہے تھے انہوں نے بھی میرے ساتھ اس کی نماز جنازہ ادا کی۔ ایک مدت دراز کے بعد اس کے گھر والے خبر لینے کو میرے پاس آئے۔ میں نے اس کا فوت ہونا ان پر ظاہر کر دیا۔ اسی وقت اس کی بیوی رونے پیٹنے لگی۔ میں نے اس کا سارا حال اس سے بیان کیا اور کہنے لگی خیر مجھے اس کی قبر دکھلا دو۔ اس پر مجھے اندیشہ ہوا کہ کہیں اب یہ اس کا کفن نہ بدل دیں، اور اس پر بھی یہ بات ظاہر کر دی۔ اسی نے کہا واللہ ایسا نہیں ہوگا، آپ اطمینان رکھیں۔ خیر میں نے اسے قبر دکھا دی۔ پھر اس نے 2 گواہ بلوائے اور ان کے روبرو اپنی سب لونڈیاں آزاد کر دی، زمین وقف اور مال خیرات کر دیا، اور اپنے مرتے تک اس قبر کو نہ چھوڑا، اور آخرکار اس کا بھی وہیں پر انتقال ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، شان دیکھیے آپ اللہ والوں کی، اور شان دیکھیے اللہ کی راہ میں زہد و تقوی کرنے والوں کی۔ ناظرین محترم، جو تقوی اور پرہیزگاری سے لگ جاتے ہیں انہیں دنیا داری سے کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے ہدایت دے دے اسے کوئی بھی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جو گمراہ ہو جائے اور اللہ اگر اسے ہدایت نہ دینا چاہے تو اسے کوئی بھی ہدایت پر نہیں لا سکتا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایت ملتی ہے اس پہ عمل کرتے چلے۔ اگر انسان صحیح طریقے سے اس پر عمل کرتے چلے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دنیا و آخرت دونوں سنور جاتی ہے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ سے غافل ہو جائے اس کی دنیا و آخرت دونوں خراب ہو جاتی ہے۔ کیونکہ ہمارا اسلام ہمیں جو ایجوکیشن دیتا ہے، ہمیں جو راہ بتاتا ہے، صراط المستقیم بتاتا ہے، اس پر چلنے سے ہمیں دنیاوی فائدے تو ہوتے ہی ہیں، لیکن ہماری آخرت بھی سدھر جاتی ہے، سنور جاتی ہے، اور آخرت میں اس کے بے شمار اور لاتعداد فائدے ہیں۔ کیونکہ ناظرین محترم، یہ دنیا ہمارے لیے ایک قرض جیسی ہے، یا یہ سمجھ لیجئے چند دن کی یہ دنیا ہے۔ اس کے بعد جو آخرت والی زندگی ہے وہی اصل زندگی ہے۔ یہ تو ایک ایگزام ہے، یا یہ کہہ لیجئے ایک امتحان ہے، جس میں ہمیں اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا ہے اور اپنے اچھے کاموں کو سر انجام دینا ہے، تاکہ ہمارے نامہ اعمال میں اچھے اعمال انکلوڈ ہو جائیں۔ ناظرین محترم، اگر ہم برے کاموں کو سر انجام کرتے ہیں، برائی کی طرف ہی گامزن رہتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی سزا ضرور دے گا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بے شک انصاف کرنے والا ہے، اور اس پروردگار کے یہاں انصاف بہت سخت ہے۔ اسی لیے اپنی آخرت کی تیاری کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور نیک راہ پر چلنے کی کوشش کریں۔ واللہ اعلم بالصواب۔
آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور حضور نبی کریم کے مبارک عملوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔